बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप जानते हैं कि DGISI जनरल फैज़ हमीद और पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र डॉक्टर मोईद यूसुफ अमेरिका के अहम तरीन दौरे पर हैं। इस दौरे में बहुत सी अहम चीज़ें हुई हैं और पहली बार ऐसा हुआ है कि पाकिस्तान ने खुलकर दुनिया को बताया कि अमेरिका पाकिस्तान से डू मोर का मुतालबा कर रहा है और कैसे कैसे नाजायज़ मुतालबात कर रहा है। वरना माजी में ऐसे मुतालबात जो अमेरिका के लिए भी और पाकिस्तान के लिए भी शर्मिंदगी का बाइस बनते थे, इसलिए उन्हें इस तरह दुनिया के सामने खुले आम बताया नहीं जाता था, खुफिया तौर पर मुआहदे हो जाते थे। पहली बार पाकिस्तान ने दुनिया को बताया कि अमेरिका किस तरह के मुतालबात कर रहा है और पाकिस्तान ने नो मोर कह दिया है। डॉक्टर मोईद यूसुफ ने साफ कह दिया है कि पाकिस्तान अमेरिका के साथ अच्छे ताल्लुकात रखने का ख्वाहिशमंद तो ज़रूर है, लेकिन कोई भी ऐसा मुआहदा नहीं होगा जो पाकिस्तान के मफादात में ना हो, और ना ही कोई ऐसा मुआहदा होगा जिसे अवाम से छुपाना पड़े। मुआहदा वही होगा जिसे अवाम को बताया जा सके, यानी वो मुआहदा पाकिस्तानी अवाम के मफादात में होगा। अमेरिका शायद फिर एक बार कोशिश कर रहा है कि शायद पाकिस्तान से जो वफ्द आया हुआ है माजी के हुक्मरानों की तरह हमारी हर वो बात मान लेगा जिससे अमेरिका, भारत और अफगानिस्तान को फ़ायदा हो जाए और पाकिस्तान को नुकसान हो। उसे शायद पूरी तरह से यकीन नहीं आ रहा कि ये क़यादत वो नहीं है। बाकी मुल्कों की तरह ये क़यादत भी अपने मुल्क का सोचती है। वो लोग गए। वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अमेरिका ने पाकिस्तान से कौन से 12 शर्मनाक मुतालबात किए हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। अमेरिका का पहला मुतालबा यह है कि पाकिस्तान अफगान सरहद को सील ना करे, ताकि महाजरीन के रूप में यहाँ पर अमेरिकी एजेंट भी आते रहें, अमेरिकी जासूस भी आते रहें, दहशतगर्द भी आते रहें और पाकिस्तान पर इल्ज़ामात भी लगाए जा सकें। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने उस दिन अफ़गानी जर्नलिस्ट के साथ बात करते हुए क्या कहा? उन्होंने यही कहा कि आप कहते हैं पाकिस्तान से जंगजू आए हैं, ये आप ही के लोग हैं जिन्हें हमने पनाह दी हुई है। अब ये 30 से 40 हज़ार लोग रोज़ाना अपनी फैमिली से मिलने जाते हैं। अब हमें क्या पता है कि ये फैमिली से मिलने जा रहे हैं या लड़ने जा रहे हैं। ये जो भी हैं ये आप ही के लोग हैं। आप इन लोगों को वापस बुला लें, इन 30 लाख लोगों को आप वापस बुला लें, फिर आप हमें कहें कि आपके मुल्क से कोई आया है। तो अगर बाढ़ मुकम्मल हो गई तो अमेरिका पाकिस्तान को इस तरह से बदनाम भी नहीं कर सकेगा और ये गेमें भी नहीं खेल सकेगा पाकिस्तान के साथ। दूसरा मुतालबा है कि हक्कानी नेटवर्क को पाकिस्तान ख़त्म करे। पाकिस्तान क्यों करे? पाकिस्तान की तो ये जंग ही नहीं है, ये आपकी जंग है। आप वहीं पर रहते, उसको ख़त्म करते। आप वहाँ पर मुज़ाकरात कर रहे हैं और हम यहाँ पर दुश्मनियाँ बढ़ाएं। आपने तो यहाँ से चले जाना है, फिर आप उन पर फ़िज़ाई हमले करेंगे। हमने तो यहीं रहना है। हम उन ग्रुप्स के खिलाफ कार्रवाइयाँ करते हैं जिनसे हमें ख़तरा है, जो हम पर हमले करते हैं। हम क्यों आपकी जंग लड़ें? फिर तीसरा मुतालबा ये किया है कि CPEC को फ़िलहाल पाकिस्तान रोके और फिर इस पर हमारे साथ बातचीत करे। अब CPEC से अमेरिका को मसला क्या है? मसला ये है कि चीन बहुत ज़्यादा तरक्की कर जाएगा और अमेरिका के मुकाबले में वो ऑलरेडी खड़ा हुआ है। इस मंसूबे की तकमील के बाद कहीं वो अमेरिका की जगह ना ले ले, कहीं पाकिस्तान बहुत ज़्यादा तरक्की ना कर जाए। तो अमेरिका को लगता है कि पाकिस्तान अमेरिका के मफादात के लिए CPEC को रोक देगा। उनको लगता है तो वो ये मुतालबा कर रहे हैं ना, और पाकिस्तान हमेशा के लिए अमेरिका के आगे हाथ फैलाई रखेगा। और अमेरिका का ये कसूर नहीं है कि उसे ऐसा लगता है, क्योंकि माजी में उसकी ये बातें मानी जाती रही हैं। चौथा मुतालबा ये है कि हाल ही में निकाली गई 29 NGOs को दोबारा काम करने की इजाज़त दी जाए। ये वो NGOs थी जिन पर पाकिस्तान को शक था कि ये पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रही हैं और ये बड़ी ताकतों की जासूस हैं। और अगर ऐसा नहीं है तो फिर अमेरिका को इतनी तकलीफ क्यों हुई है कि हमने उन्हें निकाल दिया है? और अगेन आपको क्यों लगता है कि हम आपके मफादात के लिए अपने दुश्मनों को अपने मुल्क में रहने की इजाज़त देंगे? ऐसा तो सिर्फ तभी हो सकता है जब आपने हमारे हुक्मरान खरीदे हों, लेकिन इमरान खान को खरीदा नहीं जा सकता। पांचवा मुतालबा हाफिज सईद और उनकी तंजीमों को ख़त्म किया जाए। ये असल में भारत का मुतालबा है, क्योंकि हाफिज सईद और उनकी तंजीमों से भारतीय दहशतगर्द बहुत ज़्यादा डरते हैं। छठा मुतालबा अफ़गान मुहाजिरीन की मेज़बानी जारी रखी जाए। अमेरिका जो इतनी बड़ी सुपर पावर है, आप में इतनी हिम्मत है कि आप 30 लाख अफ़गान मुहाजिरीन को पनाह दे सकें। आपसे अफ़गानिस्तान के प्रेसिडेंट अशरफ गनी ने मुतालबा किया, आपसे रिक्वेस्ट की कि सिर्फ चंद हज़ार लोग जो आपके लिए काम करते रहे उन्हें अमेरिका बुला लें। तो आप ताजिकिस्तान की मिन्नत करते रहे,
کہ آپ ان کو پناہ دے دو. آپ چند ہزار لوگ نہیں رکھ سکتے, ہم نے 30 لاکھ لوگ رکھے ہوئے ہیں. اور جنگ آپ کی, اچھے بھی آپ ہیں, ہم تو برے ہیں, ہمیں تو وہ گالیاں دیتے ہیں. آپ بھارت سے کیوں نہیں کہتے؟ بھارت تو ویسے بڑا پسند ہے انہیں. تو بات وہی ہے کہ اگر ہم نئے مہاجرین کو آنے نہیں دیں گے تو امریکہ کے بھارت کے نئے جاسوس کیسے آئیں گے؟ پاکستان میں دہشت گردی کیسے کروائیں گے؟ 7واں مطالبہ یہ ہے کہ پاکستان کے خارجی تعلقات امریکی پالیسی کے مطابق ہوں. یعنی پاکستان چین کو چھوڑ دے, روس کو چھوڑ دے, ترکی کو چھوڑ دے, ایران کو چھوڑ دے, ملیشیا کو چھوڑ دے, بھارت کے آگے جھکے, افغانستان کے آگے جھکے, امریکہ کے آگے جھکے, اور پاکستان کی خارجہ پالیسی آزاد نہ ہو, پاکستان کے مفادات میں نہ ہو, امریکی مفادات میں ہو. 8واں مطالبہ بھارت کے ساتھ تعلقات کو بہتر اور دوستانہ بنانے کی کوشش کرے. وہی جو نواز شریف کرتا تھا. اگر بھارت کوئی ہم پر الزام لگاتا ہے ہم خاموش رہیں, ہم بھارت کو ایکسپوز نہ کریں. اور یہ پیغام سعودی عرب کے ذریعے بھی امریکہ نے پاکستان کو دیا تھا کہ چین اور بھارت کی جو جنگ چل رہی ہے اس میں بھی پاکستان چین کا ساتھ نہیں بلکہ بھارت کی حمایت کرے. اصل میں بھارت روتا بہت زیادہ ہے امریکہ کے سامنے. یہ چاہتے ہیں کہ بھارت ہمارے خلاف پروپیگنڈاز کرتا رہے, ہم خاموش رہیں, پاکستان کو بدنام کیا جائے, ہم خاموش رہیں. ہم بھارت سے تجارت کی بھیک مانگیں, ہم بھارت سے مذاکرات کی بھیک مانگیں تاکہ بھارتی عوام رات کو آرام سے سو سکے. ماضی میں تو یہاں تک بھی ہوتا رہا کہ کرکٹ ٹیم کو کہا جاتا تھا کہ آپ نے جیتنا نہیں ہے, نہیں تو بھارتی عوام کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے. پاکستان کا وزیر اعظم نہیں چاہتا تھا کہ پاکستان کی عزت ہو, نہیں تو بھارت ناراض ہوگا. تو اب امریکہ پھر وہی مطالبہ کر رہا ہے پاکستان سے. 9واں مطالبہ یہ ہے کہ امریکی جنگی نظریات کی پاکستان حمایت کرے. روز آپ کا وزیر اعظم کھڑا ہو جاتا ہے کہ امریکہ یہاں پر لینے کیا آیا تھا, امریکہ نے یہاں پر حاصل کیا, امریکہ نے یہاں پر اتنا نقصان کیا, امریکہ یہاں پر شکست, ذلت اور رسوائی سے دو چار ہو کر جا رہا ہے. تو آپ امریکہ کو شرمندہ نہ کرائیں پوری دنیا میں, آپ یہی کہیں کہ امریکہ نے جو کیا بالکل ٹھیک کیا. 10واں مطالبہ افغانستان میں بھارت کے کردار کو پاکستان تسلیم کرے اور بھارت کو ساتھ لے کر چلے. یعنی پاکستان کہے کہ ہاں بھارت کا افغانستان میں بڑا اہم رول ہے, اور پاکستان خطے میں جو رول پلے کر رہا ہے وہ آرام سے بیٹھے, اور اس سے کوئی بھی بات کرے تو پاکستان کہے ہم بھارت سے پوچھ کے بتائیں گے کیونکہ اہم رول تو بھارت کا ہے. ہم نے آپ کو بتایا ہے کہ بھارت روتا بہت زیادہ ہے, بچوں کی طرح امریکہ کو شکایتیں لگاتا ہے, اور پھر امریکہ اس کے لیے پاکستان سے اس طرح کے مطالبات کرتا ہے. 11واں مطالبہ ہے کہ طالبان کو کم از کم پر راضی کرے اور ان کی فیملیز پر دباؤ ڈالے. اگین کیوں؟ آپ تو طالبان کے ساتھ مذاکرات کر کے یہاں سے خیر خیریت سے نکل گئے, اور ہم کیوں ان کو دشمن بنائیں؟ افغان حکومت کے لیے جس نے بھارت کو اپنی زمین دی ہوئی تھی, جس نے بھارت کو سہولیات دی ہوئی تھی کہ ہاں ہماری زمین کو استعمال کرو پاکستان کے خلاف, جو بھارت کے کہنے پر پاکستان کو بدنام کرتا ہے, پاکستان کے خلاف پروپیگنڈاز کرتا ہے, دہشت گردوں کو پاکستان بھجواتا ہے. افغان طالبان تو وہ لوگ ہیں کہ ایک بار انہوں نے ہمیں زبان دی کہ ہم اپنی سرزمین کو آپ کے خلاف استعمال ہونے نہیں دیں گے, اور پھر انہوں نے کر کے دکھایا. وہ تو ان ٹھکانوں کو تباہ کر رہے ہیں جہاں پر ہمارے خلاف دہشت گردی کے منصوبے بنائے جاتے ہیں, تو ہم کیوں ان کے خلاف جائیں کیونکہ وہ آپ کے خلاف ہیں. اور 12واں مطالبہ یہ ہے کہ ہم افغان حکومت کا ساتھ دیں. یہ وہی 11واں مطالبہ کہ ہم طالبان کے خلاف ہو جائیں اور افغان حکومت ہم پر جو الزامات لگاتی ہے انہیں ہم تسلیم کرتے رہیں. یعنی ہم یہاں پر اس لیے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم افغانستان کا خیال رکھیں, ہم بھارت کا خیال رکھیں, وہ بدنام نہ ہو جائیں, وہ بدنام نہ ہو جائیں, ان کو تکلیف نہ ہو, امریکہ کے مفادات کا خیال رکھیں. ہم ایسا تب کرتے جب آپ نے ہمارے حکمرانوں کو خریدا ہوتا, جیسے آپ ماضی میں کرتے رہے ہیں, اور جس وجہ سے ہمارا یہ حال ہوا ہے. اب ایک سیاستدان بکتا نہیں ہے, وہ اپنے ملک کا سوچتا ہے, تو اس سے آپ اس قسم کے مطالبات کس لیے کر رہے ہیں؟ کیونکہ بائیڈن کی حکومت میں پہلی بار پاکستان سے کوئی وفد آفیشیل وزٹ پر امریکہ گیا ہے, اور وہ بھی امریکہ کے انوائٹ کرنے پر. ٹرمپ کی حکومت اس سب سے بڑی اچھی طرح سے واقف تھی کہ پاکستان اب بدل چکا ہے, یہاں کی قیادت بدل چکی ہے, تو وہ پاکستان سے اس طرح کا کوئی مطالبہ نہیں کرتے تھے. بائیڈن ایڈمنسٹریشن کا ابھی تک صحیح طرح سے واسطہ نہیں پڑا پاکستان سے. ان کو لگتا ہے کہ ہم پاکستان کو کچھ کھلا پلا نہیں رہے, اس لیے پاکستان ہمارے ساتھ ایسا کر رہا ہے, تو ہم پاکستان کے آگے یہ مطالبات رکھتے ہیں, اور یہ جو وفد آیا ہوا ہے یہ ہم سے معاوضہ مانگیں گے تاکہ یہ اپنی جائیدادیں بنا سکیں امریکہ میں, یورپ میں, برطانیہ میں,
اور اس کے بدلے میں یہ پاکستان میں بیٹھ کر ہمارے بھارت کے اور افغان حکومت کے مفادات کے لیے کام کریں۔ لیکن اس وفد نے امریکہ کو ایکسپوز کر دیا ہے کہ امریکہ تو ہمیں یہ سب کچھ کہہ رہا ہے۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔